سیاسی انجینئرنگ یا پولیٹیکل انجینئرنگ اگر عدالتوں کے پاس بھی آ جائے تو عدالتوں کو انصاف فراہم کرنا ہے. آج فلک جاوید کے والد صاحب اور میں عدالت میں پیش ہوئے اور بتانے کی کوشش کی ان کو کہ جو عدالتی پروسیڈنگ چل رہی ہے اس کا نتیجہ یہ ہے کہ جو میرے بنیادی حق ہے جو فلک جاوید کے والد صاحب کے آرٹیکل 9 ہے 14 ہے 15 ہے 16 ہے اس کی خلاف ورزی ہو رہی ہے آرٹیکل 10 کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. لیکن اس میں جج صاحب نے کہا یہ مناسب پروسیڈنگ دائر کریں تو وہ ہم آپ کو پہلے بتا دیتے ہیں ایک درخواست دے رہے ہیں اسی کے اندر فریق بننے کی جس میں ہم دائرہ اختیار چیلنج کریں گے. میرا خیال ہے میری اپنی ہسٹری کے اندر شاید یہ پہلا کیس ہے شاید یہ پہلا کیس ہے ہو سکتا ہے زیادہ بھی ہو کہ جب سے کیس آ گیا ہوا ہے لاہور ہائی کورٹ کا کہ مقدمہ اندراج کے حوالے سے آپ کو نیچے سیشن جانا ہے تو مقدمہ درج ہو گیا اس کے اندر. اب اس کی انویسٹیگیشن کی سپروائزری یا سپرویژن ہائی کورٹ کیسے کر سکتی ہے یہ معاملہ دیکھنے والا ہے کہ ہائی کورٹ کے پاس اختیار کہاں ہے. آج عدالت کے سامنے یہی بتانا تھا مقدمہ درج ہو گیا ہے لا ول ہیو ٹو ٹیک اٹ اون کورس. اور ایک بات بڑی واضح بتا دیں آپ کو ابھی تک فلک جاوید نے جو قرآن مجید پہ میسج دیا حلف دیا کوئی جواب آیا کسی کا اس طرف؟ آپ الزام لگا رہے ہیں جھوٹے الزام لگا رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف جو ہے انتشاری جماعت نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف ایسے کسی کام کو سپورٹ نہیں کرتی ہے اور نہ ہی فلک جاوید نے ایسا کوئی کام کیا ہے. اگر جرم کیا ہے تو سزا ہوگی نا اس کی. یہ بار بار پوچھ رہے ہیں بار بار لکھا ایف آئی اے کو بھائی انویسٹیگیشن کر رہے ہیں نا تو دکھائیں نا کیا ہے آپ کے پاس ثبوت کیا ہے کہ آپ کو اگر گرفتاری چاہیے یعنی آپ اندازہ لگائیں اشتہاری کی طرح پروسیڈنگ چل نکلی ہوئی ہیں. فلک تو یہاں ہے ہی نہیں نا والد صاحب کے پاس ہے اور اب تک وہ 6 چھاپے مارے ہیں لوگوں میں بچوں میں ہراسمنٹ کریٹ کی ہے جس کی اجازت نہیں دی جا سکتی. اور ہماری عدالتوں کو جہاں باقی فنڈامنٹل رائٹس انفورس کرنے ہیں تو یہ بھی کرنے ہیں. ایک طرح کا امپریشن نہیں جانا چاہیے کہ کسی پارٹی کو سائڈ لائن کیا جا رہا ہے. یہ امپریشن مناسب نہ ہے. اس لیے ہماری گزارش ہوگی کہ جتنی بھی پروسیڈنگز ہیں مفاد عامہ کے اندر اگر ہوئے تو بالکل ہم ساتھ ہیں. ہم تو ساتھ کھڑے ہوں گے کہ یہ جو زیادتیاں ہو رہی ہیں جو عزت اگر پامال کی جا رہی ہے اس طرح کی باقی ہارے کو کسی بات کہنے کا حق حاصل موجود ہے اور وہ حق اپنا ادا کرتا رہے گا. بظاہر نظر یہی آ رہا ہے کہ فلک جاوید کو مریم صفدر نشانہ بنا رہی ہے. وہ چاہتی ہے کہ کسی طرح سے فلک جاوید پولیس کے پاس آ جائے اور جیسے سنم جاوید نے ایک بڑی لمبی پی کاٹی ہے. ویسے تو نواز شریف چلہ کاٹنے کے لیے ایک دن اسلام آباد گئے تھے. بھئی ہم تو چلے کاٹتے رہتے ہیں بالکل کوٹوں سے بھاگنے والی نہیں ہے لیکن وہ یہاں پر نہیں ہے فلک جاوید. وہ آئے گی اس کی طرف سے باقاعدہ ایف آئی اے کو آج ایک براسرا ارسال کیا جا رہا ہے جس میں دائرہ اختیار چیلنج کیا جا رہا ہے اور باقی سارے معاملے چیلنج کیے جا رہے ہیں کہ یہ جو کچھ بھی آپ کر رہے ہیں ایف آئی اے اپنے اختیارات سے تجاوز کر رہی ہے. جاوید صاحب کی طرف سے ہراسمنٹ جو بار بار پولیس گھر آتی ہے آ کر تنگ کرتی ہے اس کانٹیکسٹ میں بھی ایک آئینی درخواست ایک آلریڈی درخواست دائر کی ہوئی ہے لیکن اب تفصیلی درخواست میں یہ موقف سارا اختیار کیا جائے گا. قانون کو حرکت میں آنا ہے مگر قانون نے اپنا اختیار استعمال کرنا ہے. اس طرح نہیں ہے کہ آپ ایک بے گناہ کو اس طرح سے ہیومیلیٹ کریں. اس کے پوری فیملی نے کیا قصور کیا ہے ان کے بچوں نے کیا قصور کیا ہے. اور جہاں تک بات میں نے دیکھی ہے بحیثیت وکیل مجھے تو کوئی ایسی چیز نظر نہیں آئی ہے جس سے لگ رہا ہو جس سے ثابت ہو رہا ہو نہ ہی ریکارڈ کے اندر. ابھی ریکارڈ بھی انسپیکشن کچھ کیا ہے کچھ کرنا ہے کہ جس میں سے پتہ چل سکے کوئی ایویڈنس ایسی موجود ہے کہ جس میں فلک جاوید کا کوئی نہ کوئی قصور ہے. کوئی قصور نہیں ہے. قرآن مجید کے حلف کے بعد آپ منتظر رہے کہ حلف کوئی آئے گا لیکن جب ثبوت ہی کوئی نہیں ہے تو حلف کہاں سے آئے گا. بہت شکریہ جی. سر آپ مریم نواز شریف صاحبہ پر الزام آج کہہ رہے ہیں کہ وہ ان سارے معاملات کے پیچھے ہے. آپ کے پاس ان کے حوالے سے کوئی ثبوت بھی ہیں یا
انتظامی معاملات سے کہہ رہے ہیں، اور دوسرا سوال یہ ہے سر کہ بانی پی ٹی آئی جو ہے ایک بار پھر پاکستان مخالف جو پوسٹ ہیں ٹویٹ پہ وہ کر رہے ہیں، اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیں جہاں تک فلک کے حوالے سے بات ہے وہ پولیس والے خود بتاتے ہیں، ہمیں کہنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم کسی کی نوکری نہیں لے جانا چاہتے، ہم بتاتے چلے، وہ خود بتاتے ہیں کہ پریشر ہے، اوپر سے پریشر ہے، ہم نہیں کوئی ایسا معاملہ لے کے جانا چاہتے ہیں، لیکن ایک بات بڑی واضح ہے کہ جہاں کہیں قریب کو سیاستدان بیٹھا ہو تو یہ تذکرہ کرتا ہے، اگر نہیں ہے تو ایسا کیا ہے، یعنی ایسا کیا جرم کر دیا ہے، وہ کوئی دہشت گردی ہے فلک نے، کوئی کیا کیا اس نے؟ اس نے صرف ایک کمنٹ کیا تھا، نہ کوئی ویڈیو لگائی نہ کوئی ایسا جرم کیا۔ اب آتے ہیں دوسری بات کی طرف، آپ کو پتا ہے کہ عمران خان صاحب جیل کے اندر ہیں، اور ٹویٹر ہینڈل کون چلا رہا ہے کیا چلا رہا ہے میں ان باتوں میں نہیں جاؤں گا، بغاوت کیا ہوتی ہے ذرا یہ سمجھ لیجئے گا، میں کہوں کہ یہ ظلم ہو رہا ہے، زیادتی ہو رہی ہے، اور اس کے بعد لوگ سڑکوں پہ نکل آئیں، آگے کو بلوے کر دیں، کوئی حالات ایسے بنائیں، تو بغاوت اس کو کہتے ہیں۔ عمران خان صاحب کے سٹیٹمنٹ کو بہرحال ایک سیاسی سٹیٹمنٹ سمجھا کریں آپ لوگ، اور ان کا اپنا ایک نقطہ نظر ہے، اس کی وضاحت تو وہ خود کریں گے، لیکن میں بتانا چلوں کہ یہ جو ایف آئی اے کا پرچہ ہے یہ بالکل غلط ہے، ایف آئی اے کو یہ اختیار نہیں ہے کہ آپ اور جس طرح سے استعمال کیا جا رہا ہے ایف آئی اے کو، یعنی دو ہی تو سرٹیفکیٹ بانٹ رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کا اعزاز رہا ہے یا دہشت گردی کے یا بغاوت کے۔ اور جویز صاحبہ جو ہیں وہ اسے جرم کا یا اسے غلطی کا اعتراف کر رہی ہیں، فلک جاوید نے کوئی جرم نہیں کیا، میں پھر بتاتا چلوں، یہ ویڈیو جس نے لگائی اس کے ساتھ آپ کاروائی کریں، ہم ساتھ ہیں آپ کے، فلک جاوید بالکل نہیں کی ہے، قرآن مجید میں حلف دے چکی ہے فلک جاوید، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ اور ایک بات اور آپ کو کر دوں، آئینی پیکج کے حوالے سے ابھی یہ آئینی پٹیشن تیار کر لی ہے، پہلے جو 29 صفحے کا آئینی پیکج آیا تھا اس میں لکھا گیا ہے صدر پاکستان کو، وزیر اعظم کو، سیکٹری قانون کو اور وزیر قانون کو، اور اخباروں میں آ چکا ہے، تو آج میں خود اس میں ایم پی ایز ہیں، سول سوسائٹی کے لوگ ہیں، اس کی طرف سے جو آئینی مجوزہ پیکج ہے، اور لوگ کچھ سوال کرتے ہیں کبھی تو بل کی شکل نہیں ہے، انٹینشن آ چکی ہوئی ہیں، اس کے لیے ساری رات ممبر نیشنل اسمبلی اور سینٹ کو بٹھایا گیا، اور بل راتوں رات رات کے اندھیرے میں پاس کروانے کی کوشش کی، تو وہاں سے یہ ثبوت واضح طور پر ہیں، اور یہ معاملہ اب عدالتوں کے سامنے ہم لے کے جا رہے ہیں۔ چار بڑے اہم ایشو ہیں اس میں، دو ایکسٹینشنیں، ایک جسٹس قاضی فائزہ کی انڈائریکٹ طریقے سے ایکسٹینشن فیڈرل کورٹ کی شکل میں، دوسرا چیف الیکشن کمشنر کی ایکسٹینشن، وہ کیسے کہ سیکشن 213-17 میں ترمیم کر کے کہ جب تک نیا چیف الیکشن کمیشن نہیں آئے گا یہ کام انجام دیتے رہیں گے۔ میں باقی باتوں کی طرف، اور بہت سی باتیں ہیں، آرٹیکل 63 اے میں ترمیم کے حوالے سے ہے، 17 میں ترمیم کے حوالے سے ہے، پاکستان تحریک انصاف کو بین کرنے کے حوالے سے ہے، عدلیہ کی آزادی چھیننے کے حوالے سے ہے، اور ہم مطالبہ پوری بار کا مطالبہ ہے کہ جناب جسٹس سعید منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس سے آنے والے 26 اکتوبر سے ان کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے، ہمیں اسے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم بات بڑی واضح کر رہے ہیں آئین اور قانون کے حوالے سے۔ تو معاملہ آپ کے سامنے ہے، کورٹوں میں بھی جا رہا ہے، اور بار ایسوسیشن بھی سارے معاملے کو چیلنج کرنے کا ارادہ رکھتی ہیں، اور 19 کا ایک باقاعدہ یہاں لاہور ہائی کورٹ میں سیمینار بھی ہے کہ جہاں اس سارے معاملے کو منطقی انجام کی طرف پہنچایا جائے گا۔ شکریہ جی، ایک منٹ کے لیے۔ جی کیا حال ہے جاوید صاحب؟ جی السلام علیکم۔ جی میں آپ کا ایک سوال تھا کہ کیا فلک جاوید نے یہ ٹویٹ کیا یا پوسٹ کیا، ہم لوگ اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں، اور فلک نے جو اس سے ویڈیو کی پوسٹ پہ ٹویٹ کیا اس میں اس نے لکھا کہ یہ مکافات عمل ہے، کل تک جو لوگوں کی ویڈیو لگا رہے تھے آج ان کی نکل گئی، لیکن یہ انتہائی گھٹیا کام ہے، اور اللہ میاں
لوگوں کو ہدایت دے اور عورتوں کی عزت کو محفوظ رکھے، یہ اس کا ٹویٹ ہے جو کسی طرح بھی یہ نہیں ثابت کرتا کہ وہ اس جو ویڈیو ہے اس کے کسی بھی حصے سے اتفاق کرتی ہے، وہ اس کو ایک گھٹیا کام کہہ رہی ہے۔ اور اس کے بعد اس نے قرآن پہ حلف دیا کہ میں نے نہ یہ پوسٹ کی ہے نہ میں نے اس کو ری پوسٹ کیا، میں اس کی مذمت کرتی ہوں اور میں عظما کو اس قابل نہیں سمجھتی کہ اس کے بارے میں اس طرح کا کوئی ایسی جواب یا کاروائی کروں۔ اس نے اس کو کنیز نمبر 3 کہا، میرے گھر کے بچوں کی یہ تربیت ہی نہیں ہے کہ وہ اس طرح کا گھٹیا کام کرتے۔ اگر بی بی صفدر کو پرابلم ہے تو وہ اس کو سیاسی پرابلم ہے۔ وہ میری بیٹی سنم جاوید کو پچھلے 16 مہینے سے انہوں نے 14 مقدموں میں اور 4 دفعہ ڈیٹینشن آرڈر کے تحت اندر رکھا۔ ہم کورٹوں سے بھاگنے والے نہیں ہیں، فلک پہ قاتلانہ حملہ ہو چکا ہے، اس کو گولی مارنے کی کوشش کی گئی، اس کا بیٹا اس کے ساتھ تھا، اس نے آن حلف یہ بھی بتایا کہ میرے پہ قاتلانہ حملہ ہوا۔ ظاہر ہے اب میں نے چیف جسٹس صاحبہ سے ریکویسٹ کی تھی کہ وہ مجھے یہ ایشور کروا دیں کہ اس کی زندگی محفوظ ہے، تو میں اس کو بلوا لیتا ہوں، بجائے اس کے کہ یہ ہمیں فیسلیٹیٹ کریں، یہ پولیس والوں کو یہ اختیار دے رہے ہیں کہ جائیں اور ان کے دروازے توڑیں۔ زبردستی وہ گھر میں آئے، ایف آئی اے والے آئے، تو میں نے ان سے کہا کہ بھائی آپ کیسے آئے ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہم نے فلک کو گرفتار کرنا ہے۔ میں نے کہا بھائی ہے ہی نہیں، میں نے ان سے کہا کہ فلک یہاں ہے ہی نہیں، تو کہتے جی ہم نے تلاشی لینی ہے۔ میں نے کہا آپ کے پاس ویرنٹ یا لیڈیز پولیس ہے؟ ان کے پاس نہ ویرنٹ تھا نہ لیڈیز پولیس تھی، ہم نے انہیں گھر میں داخل نہیں ہونے دیا۔ ساری رات وہ باہر بیٹھے رہے، بچے اسکول نہیں جا سکے، بچے ناشتہ نہیں کر سکے۔ 11 بجے ایف آئی اے والے ویرنٹ لے کے آئے اور لیڈیز پولیس لے کے آئے، انہیں گھر کا سرچ کرایا گیا، گھر میں فلک نہیں تھی، ان کو بتا دیا گیا کہ فلک نہیں ہے۔ دوسرے ان کے جانے کے 3 گھنٹے کے بعد پنجاب پولیس 3 ایس ایس اوز کے ساتھ آ گئی اور دروازے توڑنے شروع کر دیے۔ یہ رویہ پچھلے 5-6 دن سے ہم سامنا کر رہے ہیں، نہ ہم گھر میں سو سکتے ہیں، ساری رات یہ لوگ وہاں ہمارے گھر کے باہر گھومتے رہتے ہیں، کبھی پنجاب پولیس آ جاتی ہے، کبھی ایسے یہ آ جاتے ہیں۔ نہیں، پوسٹ اس نے نہیں کی تھی، اس نے کمنٹس کیا تھا، بالکل نہیں، نہ اس نے پوسٹ۔ اس کا بتا دیں، اس کا ایک بڑا ٹیکنیکل سمجھا دیں آپ کو، کوئی پوسٹ نہیں کی، نہ اسے ری پوسٹ کیا، کوئی ری پوسٹ نہیں کیا۔ اب وہ ایک جو کہ ویڈیو لگی ہوئی تھی، ویڈیو غلط تھی، اس کو کنڈیم کیا، کنڈیمڈ کیا باقاعدہ، یعنی نہیں نہیں بس اس کی وجہ بتا دوں آپ کو، دیکھیں اس پہ اگر ویڈیو پہ انہوں نے کوئی کمنٹ، اگر ویڈیو پہ اگر کوئی کمنٹ کیا ہے نیچے جواب کے اندر اور یہی لکھا ہے کہ مقافاتی عمل ہے، تو اس میں ویڈیو انہوں نے پوسٹ نہیں کی، نمبر 1۔ نمبر 2 نیچے لکھا ہے کہ گھٹیا کام ہے، اور یعنی اس نے بھی کیا گھٹیا کام، گھٹیا کام ہے۔ اور ہم ابھی پھر بتا دیں، وضاحت کر دیں، وہ کہہ رہی ہے کہ جی نہ میں نے، نہ میرا عظما بخاری سے کوئی لینا دینا ہے، نہ میں نے اس کی کوئی ویڈیو پوسٹ کی ہے، نہ میں نے کوئی اس کی ویڈیو پوسٹ کی ہے، نہ میرا اس سے کوئی لینا دینا ہے۔ یہ مجھے مریم صفدر کے کہنے پہ دانستہ طور، وہ تو یہ کہتی ہے کہ یہ ویڈیو مریم صفدر نے خود لگوائی ہے اس کو پھنسانے کے لیے۔ دیکھیں میں یہ بات بتا، جو کہ یہ پارٹی پالیسی کے تحت باتیں ہیں، ابھی پارٹی باقاعدہ اس بارے میں سٹیٹمنٹ دے گی اپنے طور پر، بڑی کلیئر۔ لیکن ایک بات تو ہے نا کہ عمران خان صاحب جیل کے اندر ہے نا، تو جیل کے اندر تو موبائل نہیں ہے نا جی، اور میں ہم جب بھی ہمارے اپنے فون لے لیتے ہیں بھائی، اور میں دیکھیں یہ بات میں چونکہ وہ بتانی ہے جو حالات آپ کے سامنے ہیں۔ عمران خان صاحب کے پاس ٹویٹر نہیں ہے جیل کے اندر، وہ جیل کے اندر موجود ہوتے ہیں، یہ بڑی وضاحت کے ساتھ بات ہے۔ اب اس میں پارٹی کے کانٹیکسٹ میں کیا ہے کیا نہیں ہے کوئی پارٹی سٹیٹمنٹ دے گی، لیکن اتنا میں بتا دوں آپ کو کہ عمران خان صاحب کے پاس جیل میں کوئی موبائل نہیں ہے۔ بلکہ آپ لوگوں کو یاد ہوگا 15 جولائی کے دن، جب 15 جولائی والے دن عمران خان صاحب کی 9 مئی کے حوالے سے ریمانڈ کی ہیئرنگ تھی، تو موبائل پہ لے کر آئے تھے اور موبائل بعد میں بند ہو گیا تھا، ہم نے اعتراض اٹھایا۔ یعنی وہاں تو جیل کے اندر آپ چلے جائیں، موبائل پہ سگنل نہیں ہے، جیمر لگے ہوئے ہیں، یہ ساری چیزیں ریکارڈ کے اوپر ہے، تو یہ یعنی اس کو اس کانٹیکسٹ میں آنا۔
اگر آپ کو نہیں معلوم ٹویٹر ہینڈل کون چیئرمین صاحب کا چلا رہا ہے، عدالت میں کیا اپنی پیش کر رہے ہیں؟ دیکھیں اس کا بڑا سمپل سا جواب دے دوں آپ کو، سوال ہے کہ فوجداری جرم میں بڑی وضاحت کے ساتھ بات ہے، عمران خان صاحب جیل میں ہیں جیل میں، اب یہ کون چلا رہا ہے یا کیا چلا رہا ہے یہ انویسٹیگیشن کا کام ہوگا، انویسٹیگیشن میں چیزیں آئیں گی تو ایک ایک چیز کلیئر ہو جائے گی۔ بہت شکریہ جی، تو جواب ہے زیرا نا۔